قرآن مجید وہ آفاقی کتاب ہے کہ جو قلب محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہو کر کائنات کے ہر بشر کے لیے سرچشمہ رشد و ہدایت بن گئی۔ زبان کو مل گئی معراج اس کلام کے بعد، زبان کو مل گئی معراج اس کلام کے بعد، نبی کا نام لیا جب خدا کے نام کے بعد۔ زبان کو مل گئی معراج اس کلام کے بعد، نبی کا نام لیا جب خدا کے نام کے بعد، تو انہی کا اسم گرامی زبان پہ آتا ہے کبھی درود سے پہلے کبھی سلام کے بعد۔ انہی کا اسم گرامی زبان پہ آتا ہے کبھی درود سے پہلے کبھی سلام کے بعد۔ دیروز بستان سرا ہم توتیاں نے خوش نوا، پڑھتی تھی نعت مصطفیٰ بلغل غلاب قبائلہ، اور قمریاں بھی شوق میں ڈالے ہوئے سر توق میں، کہتی تھی اپنے ذوق میں بشفق جاب جما لگی، اور بلبلیں بھی سو بسو لے لے کے ہر ایک گل کی بو، کرتی تھی چرچا سو بسو حسنت جمیع و خصال ہی، چڑیوں کے سن کر چہچہے انسان بھلا کیوں چپ رہے، لازم ہے اس پہ یوں کہے صلو علیہ وآلہ۔ مل کے پڑھیے صلو علیہ وآلہ۔